अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान उस्मान ओमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा असद कैसर ने आज JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान के एजाज़ में ज़हराना दिया। इस मौके पर साबिक सदर आरिफ अलवी भी खुसूसी तौर पर मौजूद थे। बाद में मीडिया से गुफ्तगू में मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि उन्होंने हुकूमत का मुसव्वदा कुल्ली तौर पर मुस्तरद कर दिया है। देखिए, इस वक्त तो हमने उनका मुसव्वदा मुकम्मल मुस्तरद कर दिया है, बल्कि वो तो अब ये भी कहने के लिए कि हमारा तो कोई मुसव्वदा है ही नहीं, तो फिर जो प्रोवाइड किया गया वो क्या था? जो कुछ भी हमारे हवाले हुआ और हमने जो उसका ताला किया है, किसी लिहाज से भी काबिल कबूल नहीं बना। ये कौम और मुल्क की अमानत में इससे बड़ी खयानत और नहीं हो सकती थी अगर हम इस पर साथ कर लेते। दूसरी तरफ वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं कि लीगल टीम के तैयार करदा मुसव्वदे पर सियासत की जा रही है। पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट के बाहर भी ये कोशिश की गई ग्रेटर कंसेंसस डेवलप किया जाए आईनी तरमीम के ऊपर। दुनिया के ममालिक के अंदर सुप्रीम कोर्ट अलग होता है, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स अलग होती हैं। ये वाहिद मुल्क है जहाँ पे 9 मई जैसे केसेस का भी आज तक फैसला नहीं हो सका। लॉ मिनिस्टर ने जो मुसव्वदा इसका तैयार किया, इस पर भी सियासत की गई और ये हमेशा कोशिश करते हैं कि जिस तरह NRO मांग रहे हैं, कोई ना कोई ये खराबी पैदा करें। जो लॉ मिनिस्टर की टीम ने मुसव्वदा तैयार किया, उस पर भी बातें की गई जी पता नहीं मुसव्वदा कहाँ से आया। पूरी एक लीगल टीम ड्राफ्ट्समैन होते हैं लॉ मिनिस्ट्री के अंदर, और वो साथ साथ अपडेट कर रहे थे जो भी लॉ मिनिस्टर हिदायत जारी करते थे। तो ये मुसव्वदा सियासी जमातों के पास मौजूद था। जबकि एक निजी टीवी से गुफ्तगू करते हुए अता तारड़ ने यह भी कहा कि फिलहाल यही नजर आता है कि अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह होंगे। बिलावल भुट्टो भी गुज़श्ता रोज़ ये कह चुके हैं कि 26 अक्टूबर 2024 को जस्टिस मंसूर अली शाह नए चीफ जस्टिस होंगे और उसमें कोई शक नहीं है। बिलावल भुट्टो JUI के साथ मुतफ़िका मुसव्वदा लाने की बात भी कर रहे हैं, लेकिन वो ये भी कह रहे हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के लिए ये मुश्किल है कि PTI से उनकी इनपुट के साथ आईनी तरमीम पर बात की जाए। तो क्या हुकूमती इत्तेहाद की वसी तर मुशावरत और इत्तेफाक राय की बजाय सिर्फ JUI के 13 जादुई वोट्स पर नज़र है? दूसरी तरफ अडियाला जेल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का ये कहना था कि अगर मौलाना जमहूरियत के साथ खड़े हैं तो ये अच्छी बात है। आईनी तरमीम 3 अंपायर्स को तौसीह देने के लिए हो रही है और अगर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा सुबुकदोश हो गए तो 9 मई और फ्रॉड इलेक्शन की तहकीकात खुल जाएंगी। इसके अलावा PTI के बाद JUI का इंट्रा पार्टी इलेक्शन का मामला भी इलेक्शन कमीशन में ज़ेर समाअत है। आखिर टफ टाइम देने वाली जमातों पर ही नज़ला क्यों गिरता है? 190 मिलियन पाउंड केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट को हतमी फैसला सुनाने से भी रोक दिया है, लेकिन क्या आईनी पैकेज के मामले पर बिलावल मौलाना फजलुर रहमान को कायल कर लेंगे? इन्हीं तमाम मामलात पर हम बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें। स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर ज़मान कायरा साहब। कायरा साहब, हुकूमती जो मुसव्वदा है उसे तो मौलाना साहब ने आज मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है। आप लोग ये कह रहे थे कि आप लोगों के पास अपना मुसव्वदा है, हुकूमत ये कह रही है कि अभी हमारा मुसव्वदा मंजर आम पर नहीं आया है। बिलावल भुट्टो साहब ने भी गुज़श्ता रोज़ ये कहा कि जो मुसव्वदा मीडिया पर चल रहा है वो असल मुसव्वदा है ही नहीं। इस सारी कन्फ्यूजन में जो एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो रही थी वो ये थी कि शायद हुकूमत और उसके इत्तेहादी अदालत को काबू करना चाहते हैं। पहली गुजारिश तो यह है कि मौलाना ने जो बात कही उन्होंने कहा फ़िलहाल हमने हुकूमत का मुसव्वदा जो है वो कुल्लन मुस्तरद कर दिया। तो फ़िलहाल है। अच्छा, अगर उसमें उनके ख्वाहिश के मुताबिक या उनके कहने के मुताबिक जो दुरुस्त चीज़ें हैं उसके अंदर जो ख़ाबियाँ हैं वो दूर कर ली जाएँ तो फिर उसको वो रिविज़िट कर सकते हैं, क्योंकि फ़िलहाल का लफ्ज़ इस बात का गमाज़ ठीक है। दूसरी बात, बिलावल साहब ने जो बात कही कि जो मुसव्वदा इस वक्त मीडिया में है वो असल मुसव्वदा नहीं है, इसका मतलब उन्होंने मुसव्वदा देखा है तभी वो डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। तो कोई मुसव्वदा है। तीसरी बात, उन्होंने कहा हमारा एक मुसव्वदा है। हमारा तो मुसव्वदा है 18वीं तरमीम वाला। ठीक, हमारा तो मुसव्वदा है COD के बाद। COD में जो चीज़ें तय हुई थी 18वीं तरमीम में और उसके बाद जो उसके कोई इम्प्लीमेंटेशन के बाकी भी पोर्शन थे, सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स नहीं थी, तो हमने उस पर बहुत सारा काम किया था। कोई 90% से कुछ परसेंट अबव, पॉइंट में कुछ परसेंट अबव हमने वो अचीव कर लिए थे टारगेट्स। लेकिन उसमें आईनी अदालत का इशू और कुछ इश्यूज उसके साथ और थे जो उस वक्त हल ना हो सके क्योंकि उस पर इत्तेफाक राय ना हुआ। बाकी चीज़ों पे इत्तेफाक हो गया। इख्तलाफ किस किस का था उस वक्त? उस वक्त जो भी हमारे साथ इत्तेहादी जमातें थी, मुस्लिम लीग का भी इत्तेफाक नहीं था। मुख्तलिफ लोगों ने कहा ना जी, इसी तरह मजहबी जमातों का 63 के ऊपर, 62, 63 के ऊपर था, बाकी चीज़ों का भी था। तो कुछ चीज़ों के ऊपर जब आप कंसेंसस बिल्ड कर रहे होते हैं तो आपको सब लोगों की आराग को समोना होता है, उसमें आप कुछ ना कुछ चीज़ें एडजस्ट करते हैं। तो आप प्रिंसिपल पे तो खड़े रहते हैं। हमने ये बात उस वक्त भी कही
کہ ہم آئینی کوڈ کے حق میں ہیں. اور یہ جو آج بحث ہو رہی ہے کہ جی آپ حکومت کی رو میں بہ گئے ہیں اور آپ مسلم لیگ کے ساتھ چل پڑے ہیں اور پیپلز پارٹی بڑی آئین کی محافظ جماعت ہے, بنانے والی ہے, تو ہم آج بھی کہتے ہیں کہ ہم وہی جماعت ہیں. ہم یہ بات کبھی بھی نہیں کہتے. ہم تو 18ویں ترمیم سے پہلے بی بی شہید کے چارٹر آف ڈیموکریسی میں یہ بات تھی, تو ہمارے 18ویں ترمیم کے وقت جو ڈرافٹ تھا اس میں یہ بات تھی, اور اس کے بعد ہم مسلسل یہ بات کہتے رہے ہیں کہ جب بھی ہمیں موقع ملا ہم کریں گے, اس لیے کہ ہماری نظر میں پاکستان کے لوگوں کا جو ایشو ہے وہ اس وقت جو عدالت کے اندر موجود ہے, عدالت کے اندر اتنے لوگوں کے کیسز ہیں, کچھ 50-60 ہزار کیس ہے. لیکن قاری صاحب اب سمجھ میں آتی ہے کہ آپ کا مسئلہ لوگ نہیں ہے, آپ کا مسئلہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں, جن کے ذریعے آپ ایک ایسی کورٹ بنانا چاہتے ہیں جو جس چھابے میں چاہے ہاتھ مار لے, اور اس کے بعد آپ ہائی کورٹ کو بھی سیشن کورٹ یا ایس ایچ او ٹائپ کوئی چیز بنانا چاہتے ہیں جو وزیر اعلیٰ کے سامنے ہمیشہ ہمہ کورنش بجا لاتی رہے. آپ آئینی عدالت کا ذکر فرما رہے ہیں. اچھا ویب صاحب یہ فرمائیے, مجھے تو نہیں پتا ابھی آئینی عدالت کا مطلب سانچہ کیا ہوگا, لیکن جنرلی آئینی عدالت فرض کرے بن گئی, اس میں کون سے کیسز جائیں گے؟ وہ کیسز میری نظر میں وہ کیسز وہ اپیلیں وہاں نہیں جائیں گی. وہ کیسز جو ہائی کورٹ میں آرٹیکل 199 کے تحت ڈائریکٹلی انٹرٹین ہوتے آئینی جو جن کی جورسڈکشن ہے, اور دوسرے 184 کے تحت جو سپریم کورٹ میں ڈائریکٹ فائل ہوتے ہیں. صرف وہ پٹیشنز جو آئینی ایشوز کے ساتھ ریلیٹڈ ہوتی ہیں وہ وہاں جائیں گی. باقی جو آپ کے کرمنل, سول, ادروائز کیسز, بینکنگ جتنے ہیں, پراپرٹی ڈسپیوٹس, یہ سارے کیسز جو نچلی عدالتوں میں فائل ہوتے ہیں, پروسیس ہو کے ہائی کورٹ تک پہنچتے ہیں, ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ میں جاتے ہیں, یہ آئینی عدالت کا حصہ نہیں ہوں گے. سو یہ بات سمجھنی کہ جی اس سے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا اور ایک عدالت کا سب کچھ حق سلب ہو جائے گا. اس لیے اس کے بعد عدالت رہ کون سی جائے گی؟ میں بتاتا ہوں دیکھیں نا, ڈائریکٹ جو جورسڈکشن ہے صرف وہی تو عدالت نہیں ہے نا. دوسری طرف یہ بھی ہے کہ اس وقت 60,000 کے قریب کیسز پینڈنگ ہیں لوگوں کے پڑے ہوئے, 10 سال سے لوگ جیلوں میں سڑ رہے ہیں, ان کی اپیلیں نہیں لگ رہی. فرض کریں مثال ہے, بڑی محنت کی ہے سپریم کورٹ نے, بڑی کوشش کی ہے پچھلے سالوں میں, لیکن نہیں اتنے کیس نئے بھی فائل ہو رہے ہوتے ہیں. سو کیوں نہ یہ جو باقی معاملات ہوتے ہیں سیاسی ایشوز جو آئینی طور پہ آئینی پٹیشنز کے طور پہ ڈائریکٹلی انٹرٹین ہوتے ہیں, ان کے اوپر میکسیمم وقت صرف ہوتا ہے, تو کیوں نہ ایک الگ فورم بنا دیا جائے جس پہ وہ بھی اتنا ہی امپاورڈ ہو, لیکن جو لوگوں کی اپیلز ہیں, جو ریگولر کام ہے, جو پبلک کے ساتھ انصاف ہے, بجائے اس کے کہ آپ ہمیں یہ الزام دیں کہ ہم آئینی عدالت بنا کے اور اس کے ذریعے پبلک کا انصاف اور وہ وزیر اعظم کے ہینڈ پک لوگ ہوں. ہینڈ پک لوگ نہیں ہوں گے, وزیر اعظم کے ہینڈ پک لوگ ہوں, اور وزیر اعظم جس کے حقوق معطل کرنا چاہے کر ڈالے. میں دیکھیں ابیب صاحب, سوال یہ ہے کہ جو عام آدمی کا ایشو ہے اگر وہ پینڈنگ پڑا ہوا ہے, اور ہم کہتے ہیں کہ وہ پینڈنسی نہ رہے بلکہ جو کانسٹیٹیوشنل کیسز ہیں وہ کسی اور عدالت میں چلے جائیں اور سپریم کورٹ عام آدمی کے کیسز کو جلد انصاف دے, تو یہ عام آدمی کے حق میں ہے یا اس کے خلاف ہے؟ قاری صاحب آپ کی دوسری بات میں تضاد ہے. قاری صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ جو پینڈنسی ہے وہ کہاں پہ؟ سپریم کورٹ میں تو بالکل آخر میں کیس جانا ہوتا ہے. پینڈنسی سب سے زیادہ جو فیصلوں میں تاخیر ہو رہی ہے وہ تو لوور کورٹس میں ہوتی ہے. تو کس نے دور تو لوور کورٹس میں آپ نے ٹھیک کرنا ہے, صوبوں نے ٹھیک کرنا ہے, وہاں پہ آپ جا نہیں رہے, ڈائریکٹ نیا ادارہ بنا رہے ہیں. گزارش یہ نہیں, میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ بھی پچھلے سالوں کے اندر ججز کی تعداد میں بے پناہ اضافہ کیا گیا ہے, ان کے استعداد کار میں کیا گیا ہے, ان کو جو فیسلٹیز فراہم کی گئی ہیں اس میں ان کی تنخواہوں میں اضافے ہیں, ان کے آفیسز کی بہتری ہے, ان کو جو لیٹسٹ وسائل ہیں کمیونیکیشن کے وہ فراہم کیے گئے ہیں, ان عدالتوں کی بھی استعداد کار بڑھائی گئی ہے بلا شبہ, وہاں بھی اگر ضرورت ہے تو بڑھائیں. بٹ ایک بات حبیب صاحب مجھے اور بتائیں گا, یہ فرمائیے اس وقت ملک کے اندر یہ ہنگامہ ہے کہ جی عدلیہ کے اوپر وار ہو گیا ہے اور ججز جو ہیں وہ ڈیوائیڈ ہو گئے ہیں. ایک گروپ آپ نے بھی فرمایا, ایک گروپ ہے ججز کا جو چیف جسٹس صاحب کی قیادت میں ہے, وہ حکومت کے ہاتھوں لگا ہوا ہے, وہ بالکل حکومت کے ساتھ چل رہا ہے, اور دوسرا گروپ جو ہے وہ شاہ صاحب کے ساتھ ہے اور وہ حکومت کے مخالف ہے, وہ پی ٹی آئی کا ہے. اب ذرا اس وقت جو ڈیبیٹ چل رہی ہے ملک کے اندر وہ بھی یہی ہے. اب کانسٹیٹیوشنل مسودہ کسی نے نہیں دیکھا, لیکن سارے کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ججز کی تعداد بڑھا کے بنیادی طور پہ حکومت اپنے حامی ججز کی تعداد بڑھانا چاہتی ہے. ہینڈ پکڈ آپ نے ابھی لفظ استعمال, ایک منٹ ذرا ٹھہر جائیے, آپ نے ابھی ہینڈ پک کا لفظ استعمال کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت میڈیا کے اندر بیٹھ کے, باقی سوسائٹی کے اندر بیٹھ کے ہم عدلیہ کو دو حصوں میں ڈیوائیڈ کر بیٹھے, ایک حکومت کے حامی, ایک حکومت کے مخالف, ایک اپوزیشن کے حامی, ایک اپوزیشن کے مخالف. اگر یہ بات درست ہے, اگر یہ بات درست ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عدلیہ پارشل ہے.
یہ عدلیہ ہمیں انصاف دے گی جو 2 حصوں میں بٹی ہوئی ہے؟ یہ ججز ہمیں انصاف، لیکن ایک منٹ میری جی بات ختم ہونے دیجیے ذرا، یہ ججز ہمیں انصاف دیں گے حبیب صاحب؟ کیسے انصاف دیں گے جو خود آپس میں اکٹھے بیٹھ کے فیصلہ نہیں کر سکتے، جن کے بارے میں آپ، میں، باقی معاشرہ سارا اگر یہ بات کہہ رہا ہے تو کیوں نہ پہلے یہ بات تحقیق کی جائے کہ کیا یہ بات درست ہے جو آپ بھی کہہ رہے ہیں، جو باقی لوگ بھی کہہ رہے ہیں، اینکرز بھی کہہ رہے ہیں، سوسائٹی میں بھی ہے، سوشل میڈیا پہ بھی ہے۔ آج ساری ڈیبیٹ یہ ہے، حکومت کی جو اپوزیشن کے لوگ ہیں وہ اسمبلیوں میں کھڑے ہو کے یہ باتیں کر رہے ہیں، لیکن تو کیوں نہ ایک چھوٹا سا ایک منٹ ٹھہر جائیے، مجھے اندازہ ہے کہ میں ٹائم زیادہ لے رہا ہوں لیکن یہ اہم ایک ایشو میں چھیڑنا چاہتا ہوں۔ میرا سوال یہ ہے کہ کیوں نہ پہلے یہ معاملہ ڈٹرمن کیا جائے، جس وقت کوئی ریاست کسی بڑے بحران کا شکار ہو جاتی ہے تو اس بحران سے جس طرح آج پاکستان ہے تو اس سے نکلنے کے لیے کوئی رستے پیدا کرنے ہوتے ہیں۔ ایک کام پارلیمان کا ہے، سیاسی جماعتوں کا ہے، اسمبلیوں کا ہے، انہوں نے بہت ذمہ داری سے اپنا کام کرنا ہے، حکومت کا ہے، ایک سپریم کورٹ کا ہے، ایک فوج پاکستان کا ہے، ایک پاکستان کے علماء کا ہے، سب لوگوں نے، میڈیا کا ہے، سب لوگوں نے مل کے اس بحران سے نکالنا ہے۔ لیکن ایک فورم ایسا ہے، ایک ادارہ ایسا ہے جو سب کی پرفارمنس چیک کرنے کا مجاز ہے یا اس نے یہ اختیار اسرٹ کر لیا ہے، وہ ہے عدلیہ۔ عدلیہ پارلیمان کو بھی چیک کر دیا جو ماں ہے سارے اداروں کی، اس کو بھی چیک کرتے ہیں کہ آپ نے آئین ٹھیک بنایا، کہ آئینی ترمیم آپ نے ٹھیک کیا۔ قاری صاحب اب آپ یہ دیکھیں، یہ بات آپ پولیٹیکل آرگومنٹ دے رہے ہیں، میں پولیٹیکل بندہ ہوں، نہیں آپ کو لیگل آرگومنٹ، میں اس پہ آنے لگا ہوں، میں پہلے پولیٹکس کی بات ہی کروں گا جی، کیونکہ پولیٹکس سے ہی قانون جنم لیتا ہے نا، قانون سے پولیٹکس جنم نہیں لیتی۔ تو سوال یہ ہے، اور پازیٹیو پولیٹکس کی بات کر رہا ہوں، میرا سوال جو میں آپ سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور آپ کے ذریعے پوری قوم کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، سوال یہ ہے کہ اگر ہمارے ججز کے پاس ہر چیز جانی چاہیے، میں اس کا خلاف نہیں ہوں، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کو اختیار آئین نے دیا ہے نا، اسی پارلیمان نے دیا ہے، اور کچھ اختیار جو ہے وہ ود دا پیسج آف ٹائم اسرٹ ہو گیا ہے، اوکے۔ اب سوال یہ ہے کہ جس فورم نے، جس عدالت نے، جس محکمے نے سارے اداروں کو چیک کرنا ہے کہ ان کی پرفارمنس ٹھیک ہے، ان کے ایکٹ ٹھیک ہیں کہ نہیں ہے، اس کا کیا اپنا ایکٹ ٹھیک ہے؟ اگر اس کا اپنا ایکٹ ٹھیک نہیں ہے، اگر جو تاثر اس وقت ملک کے اندر ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، تو کیا اخلاقی اختیار ہے ان کے پاس کہ وہ آپ کو، وہ مجھے سب کو چیک کرے؟ چاہیے حکومت کو کہ حکومت نے چیف جسٹس کو جب وہ جسٹس تھے تو باقاعدہ طور پر ایک ایسی اسمبلی میں بٹھایا، اسمبلی نما کنونشن میں بٹھایا، جو اسمبلی میں تھا، اور ان کی گفتگو پہ جب حکومت کی موجودہ پارٹیاں ڈیسک بچا رہی تھیں تو اس وقت آپ نے مجھے بڑی معذرت ہے، ایسا نہیں ہے، یہ آپ نے بالکل متصادم بات، باقی جج میں عرض کرنے لگا ہوں، آپ نے ججز کو انوائٹ کیا، باقی ججز نے اعتراض کیا، نہیں آئے، لیکن سر اس وقت تک آپ ایک باقاعدہ طور پر عدالت کا حکم بھی تو ڈیفائی کر چکے تھے نا، جو دستور کے مطابق آپ کے لیے ماننا ضروری تھا۔ نہیں حبیب صاحب، ایسا نہیں تھا، ہم نے کوئی ڈیفائی نہیں کیا تھا، ہمارا ڈیفرنس تھا اس پہ، بالکل تھا۔ ہم اس وقت سمجھتے تھے کہ 2 صوبوں کے اندر الیکشن یا ایک صوبے کے اندر الیکشن پاکستان میں اگر ہوتا ہے تو یہ ایک نیا پنڈورا کھولے گا جو پاکستان کے لیے نقصان دے گا، یہ ہمارا ویو تھا۔ ہم اس کے لیے عدالت کو یہ نہیں کہا کہ ہم نہیں مانتے، ہم نے عدالت کے پاس جا کے ریویو فائل کیا تھا، اور اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا عدالت نے ہی سپریم کورٹ کے اندر، میں خود پیش ہوا تھا، جماعتوں کو بھی بلایا تھا، اور عدالت نے پھر ڈائیلاگ جو پیپلز پارٹی نے شروع کیا تھا اس کو انڈورس کیا کہ ہاں ڈائیلاگ کریں، ڈائیلاگ بھی ہوا، تو وہ ایک اور بحث ہے، ہم نے کوئی ڈیفائی کر کے نہیں گئے تھے، لیکن میں یہ عرض کر رہا تھا کہ وہ آئین کی گولڈن جوبلی کی تقریب تھی جس میں وہ گئے تھے، اور وہ آئین کی ساری جماعتیں اس میں موجود تھیں، کسی ایک جماعت کا وہ اجلاس نہیں تھا، اپوزیشن نہیں تھی، پی ٹی آئی نہیں تھی۔ سر پی ٹی آئی تو چلے، وہ تو اس وقت بیٹھنے کو تیار ہی نہیں تھے نا، لیکن سوال یہ ہے کہ ہم کسی خاص مقصد کے تحت نہیں، سبھی کو بلایا گیا، سارے اداروں کو بلایا گیا تھا۔ میرا اب بھی آپ سے سوال ہے کہ میں بہت احترام کرتا ہوں عدلیہ کا، اور میں یقین جانیے، میرا یہ بالکل یقین ہے کہ ایک جمہوری ملک کے لیے، ایک آزاد ملک کے لیے، جمہوریت کے لیے آزاد عدلیہ کا ہونا بہت ضروری ہے، لیکن جس عدلیہ نے پارلیمان کو، حکومت کو، میڈیا کو، ساری سول سوسائٹی کو، باقی سارے نظام کو مانیٹر کرنا ہے، اس کا مطلب ہے اس کے اندر تو کوہین ہونا چاہیے نا۔ میرے اندر سے ایک منٹ ذرا، پارلیمان کے اندر ڈفرینس آف اوپینین ہے، جماعتوں کے اندر ڈفرینس آف اوپینین ہے، حکومت کی اتحادیوں میں ڈفرینس آف اوپینین ہے، اپوزیشن کے ساتھ ہے، تو وہاں تو ڈویژن اور طرح ہے، لیکن یہاں تو ایک قانون کے تحت جج صاحبان نے کام کرنا ہے۔ جس ڈویژن کا آپ ذکر فرما رہے ہیں، اس وقت پورا میڈیا ذکر فرما رہا ہے کہ ججز ڈیوائیڈڈ ہیں اس حد تک کہ ایک حکومت کے حق میں فیصلے دیتے ہیں، یعنی حکومت جو کرنا چاہے کر لے، نہیں ایک منٹ ذرا، اور دوسری طرف وہ جج صاحبان کا گروپ ہے جو عمران خان کہتا ہے کہ جی اگر وہ آ گئے تو پھر میرے سارے جو کیسز ہیں وہ بند ہو جائیں گے، میرے خلاف سارا کوئی ٹھیک ہو جائے گا، یہ اندر چلے جائیں گے۔
اگر یہ تاثر درست ہے، اگر بدقسمتی ہے یہ، اگر یہ تاثر درست ہے تو کیا عدلیہ کو اپنے اندر دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے؟ تو یہ تاثر کیا تو ہمیں سیاستدانوں نے بھی پیدا کیا۔ کیا ہمیں میراث القوم یہ نہیں دیکھنا کہ یہ جج صاحبان اگر ایسے ہیں، یہ ایسی عدلیہ ہے، تو یہ ہمیں کیا انصاف دے گی؟ تو خود اپنے آپ یہ کو انصاف نہیں تاثر دے تو رہی۔ سیاستدانوں نے پیدا کیا نا۔ عدالت ایک آپ کہہ فیصلہ رہے ہیں۔ دیتی ہے، ایک جماعت شور مچاتی ہے، دوسری جماعت خوشی مناتی ہے۔ عدالت جو بھی فیصلہ کرے تمام جماعتوں کو اس کو ماننا اچھا چاہیے۔ یہ تو ہے نا ایک اخلاقی بات کہ ماننا چاہیے۔ اب میں فرض کرے میں نے نہیں مانا، اوکے، دوسری جماعت کو حبیب صاحب ریپرزینٹ کرتے ہیں، یہ نہیں مانتے، تو آپ ہمیں کہیں نا ہم نے غلط کیا۔ یہ آپ کیوں کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جج صاحبان حکومت کے حامی ہیں، یہ فلاں کے حامی ہیں؟ نہیں، کوئی نہیں یہ کہہ رہا، کوئی نہیں یہ کہہ رہا، صرف یہ کہہ رہے ہیں، صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ جج صاحبان ہیں جنہیں حکومت اپنا ڈی پروٹیکٹر سمجھتی ہے۔ یہ آپ کا اپنا آرگومنٹ نہیں ہے، یہ آپ کا بھی ہوگا، لیکن یہ اس وقت ایک مباحثہ ہے، میں نے کہا پارلیمان کے اندر ہے، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں اور یہ مباحثہ ہو رہا ہے، اور میں روز اس پہ چیختا ہوں کہ بھائی یہ جو آپ جج صاحبان کے ڈویژن کا ذکر فرماتے ہیں، یعنی میں کہتا ہوں کہ وہ ایک گروپ جو پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتا ہے، آپ کہتے ہیں کہ گروپ آپ دونوں کو، میں بتاتا ہوں، اس پہ بتاتا ہوں۔ دیکھیں میں تو روز کہتا ہوں کہ آپ دونوں گروپس کو، اگر ہیں گروپس، اگر ہیں تو دونوں گروپس کو آپ کنڈیم کر رہے ہیں، آپ دونوں کی توہین کر رہے ہیں۔ اگر عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ آ گئے تو پھر ہمارا یہ ہو جائے گا، اس کا مطلب وہ ہمارے حامی ہیں، اور اگر حکومت کا کوئی بندہ کہتا ہے یا ان کے الزام ہے تو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے پھر قاضی صاحب ان کے حامی، تو جج صاحبان کا کیوں نہ وہ اپنا احتساب کریں پہلے۔ اچھا قاہرہ صاحب مجھے ایک بات ہے، اگر میں یہ آپ کا آرگومنٹ مان لوں، میں اس اور جو آپ نے کہا کہ آپ ان کا منصور علی شاہ صاحب، کیوں نہیں نوٹیفیکیشن؟ منصور علی شاہ صاحب کا نوٹیفیکیشن ایشو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جب اس کا وقت آئے گا دستور میں لکھا ہوگا وہ تو خود بخود بن جائے گا۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا پھر 3 مہینے پہلے کیوں جاری ہو گیا؟ مجھے نہیں پتا، اگر کوئی غلط سوال کر دیا گیا، اگر کوئی قبل از وقت کر دیا گیا، یہ کام ہو سکتا ہی نہیں کہ ان کے علاوہ کسی اور کو بنا دیا جائے۔ ہاں اگر دستور میں کوئی ایسی ترمیم ہو جاتی ہے جس کا بظاہر ابھی تک کوئی ڈیبیٹ ایسی نہیں ہے، یعنی جو مسودے پھر رہے ہیں اس میں بھی ایسی کوئی ڈیبیٹ نہیں ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ ان کا نوٹیفیکیشن ہو جائے گا اس وقت ملک کے لا کے تحت، جس وقت اس کا وقت آئے گا۔ کیوں آج میں مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کیوں نہیں کیا، میں کہتا ہوں کیوں کر دیا جائے کہ جب آئین کے اندر طے ہے، اور آج آئین یہی ہے کہ انہوں نے بننا ہے۔ اگر کل ترمیم کر کے اس کا بھی اور میکنزم آ جاتا ہے تو یہ پارلیمان کا اختیار ہے۔ وہ ترمیم پیپلز پارٹی کے مسودے میں نہیں ہے، لیکن شاید حکومت کے مسودے میں ہے۔ اگر فرض کریں اگر ہے مجھے نہیں پتا ہے، اگر ہے اور وہ پاس ہو جاتی ہے تو یہ پارلیمان کا اختیار ہے کہ نہیں ہے؟ اچھا ٹھیک ہے، اگر پارلیمان کا یہ اختیار مانتے ہیں آپ کہ وہ ایک کام کر سکتی ہے، تو پارلیمان کے پاس شدہ مسودے کے مطابق ہی ملک چل رہا ہے، وہی آئین ہے نا۔ ایک ذرا بتائیے گا ہمیں، مجھے سمجھائیے گا کہ یہ جو آئینی عدالتیں تھیں، آئینی عدالتوں کا جو کانسیپٹ ہے یہ دنیا کے ان ملکوں میں ضرور موجود ہے جو کافی پسماندہ ہیں، جو بچھڑے ہوئے ملک ہیں۔ دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں اس طرح کا کانسیپٹ نہیں ہے۔ یہ ہمارے جن کے آپ اتحادی ہیں، وہ ان کا وزیر ہی آ کے بڑے دھڑلے سے کہتا ہے کہ دنیا میں تو بڑا پرانا رہتا ہے۔ بھٹو صاحب کو یہ عدالت کی نہیں سوجھی کہ آئینی عدالت بنا دیں۔ بھٹو صاحب نے، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے یکے بعد دیگرے ایسی ترامیم کی جس سے کبھی چیف جسٹس کو ہٹانا مطلوب تھا، کبھی چیف جسٹس کو لگانا مطلوب تھا۔ اس کا نقصان ہوا انہیں بھی اور ملک کو بھی۔ اس کے بعد آپ اب آ جائیں، ایک مسودہ نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے، لیکن پیپلز پارٹی باقاعدہ طور پر اس اجلاس میں حاضر ہے جہاں پہ آئینی ترمیم ہونی ہے جس کا مسودہ نہیں ہے۔ پھر یک پتہ چلتا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب خود ایک مسودہ متفقہ طور پر تیار کرنے کی بات کر رہے ہیں، اور اس میں آئینی عدالت ہے۔ یہ تینوں میں نے آپ کے سامنے سوال ہے، اور تیسرا سوال یہ کہ اگر کل کو آئینی عدالت میں جج صاحبان کے درمیان کوئی اختلاف یا افتراق پیدا ہو جائے تو اس کے اوپر پھر ایک اور عدالت بنائیں گے؟ دیکھیے اگر تو جج صاحبان کے اختلاف کی وجہ سے عدالت بننی ہے تو پھر تو نہیں بننی چاہیے، اور اگر آپ اس لیے کر رہے ہیں کہ ڈویژن آف ورک ہو جائے اور پاکستان کے لوگوں کو بہتر انصاف ملتا رہے، اور ایک ریگولر عدالت بیٹھ کے جو پاکستان کے آئینی مسائل بنتے ہیں کہ یہ ہماری بھی بدقسمتی ہے، یہ بات درست ہے کہ ہم بھی بار بار اٹھا کے عدالت کے اندر چلے جاتے ہیں کیسز کو، جو کام پارلیمان کے اندر طے ہونے چاہیے وہاں نہیں کرتے اور ہم عدالت کو پھنسا لیتے ہیں۔ تو بالکل درست بات ہے کہ عدالت وہ کام کرے، اور جو روٹین میں عام پبلک کا ایشو ہے جو ہم روز کہتے ہیں، ان ایشوز کو ایک اور عدالت دیکھ لے، اس سے قطعاً مقصد ڈویژن نہیں ہے۔ دوسری بات آپ نے فرمایا بھٹو صاحب کے دور میں یہ نہیں ہوا،
بھٹو صاحب کے دور میں یہ آئینی بحران نہیں تھا, اس وقت 73 کا آئین بنا تھا, اس سے پہلے بہت کچھ ہو چکا تھا, وہ اس کا وقت نہیں اب. لیکن بھٹو صاحب نے جو آئین بنایا, ان کے ساتھیوں نے, اس وقت کے تمام قومی قیادت نے بنایا. اس کے بعد جب جو فیصلے آئے, جس طرح ملک کا نظام چلا اور جس طرح عدالتیں انوالو ہوئیں اور جس طرح عدالتی قتل ہوئے اور پھر آئین کا قتل ہوا اور مارشل لاؤ کو لیکن اس سے پہلے عدالتوں کے ساتھ جو کچھ ہو چکا تھا وہ بھی میں اس پہ بحث پہ نہیں جا رہا ہوں, اس پہ بحث کرنی ہو تو بالکل اگر وقت ہو تو حاضر ہوں. لیکن سوال یہ ہے کہ اس بحث کے تناظر میں یہ بات محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے اپنے لیسن سے, اپنے تاریخ کے لیسن سے میاں نواز شریف کے ساتھ مل بیٹھ کے جو چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا تھا, آپ اس کے شاہد ہیں, اس میں یہ باتیں ساری درج تھیں. لیکن اس کی میں ایک چھوٹی سی مرض کروں, اس کی عملی تعبیر ہم جب حکومت میں آئے, اور ہم نے کہا تھا کہ حکومت میں آئے تو ہم یہ کریں گے, جب حکومت میں آئے تو ہم نے 18ویں ترمیم کے مسودے میں یہ ساری چیزیں ڈسکس کی. اب وہ ساری چیزیں ڈسکس ہونے کے بعد جب اتفاق رائے کا ایشو آیا تو کچھ جماعتوں کا خیال تھا کہ یہ جو چیزیں ہیں ان کو ابھی فی الحال پینڈنگ کر دیا جائے. پیپلز پارٹی نے یہ نہیں کہا کہ ہم نکال رہے ہیں مسودے سے, ہم نے کہا ہم اس کو پینڈ کر رہے ہیں. سو پیپلز پارٹی کا مسودہ جس کا ذکر بلاول صاحب کر رہے ہیں, یہ مسودہ تو پہلے سے موجود ہے. رہی بات, ہم کو نیا مسودہ نہیں لے کے آئے, رہی بات کہ بلاول صاحب اپنی ٹیم کو لے کے کیوں چلے گئے اور مولانا کے پاس کیوں گئے اگر مسودہ نہیں. انہوں نے تو کہا نا کہ یہ وہ مسودہ نہیں ہے جو اصل مسودہ ہے, یہ تو کوئی اور مسودہ. مولانا بھی کہہ رہے ہیں کہ جو ہمیں مسودہ دیا گیا, مجھے نہیں پتا مولانا کا مسودہ ہے, میں تو بلاول صاحب کا ذکر کر رہا ہوں. جی دیکھیں, عرض یہ ہے کہ بلاول صاحب, اور یہ بات کرینہ قیاس بھی ہے, ایک بحث یہ ہوتی رہی کہ جی ایک مسودہ پیپلز پارٹی کو دیا ہے وہ کوئی اور ہے, ایک جو سوشل میڈیا میں ہے وہ کوئی اور ہے, ایک مولانا کو دیا ہے وہ کوئی اور ہے. میں نے کل بھی اس پہ سوال کیا, میں نے کہا یار ایک غور کریں کہ اگر ایسا ہو کہ مسلم لیگ, بالکل ایسا نہیں ہو سکتا, میں عقلی طور پہ سمجھتا ایسا ممکن نہیں ہے, کہ فرض کریں ایسا ہو کہ ہمیں انہوں نے کوئی اور مسودہ دے دیا ہو, مولانا کو اور دے دیا ہو, کسی اور کو ایم کیو ایم کو اور مسودہ پکڑا دیا ہو, اور اپنے ذہن میں کچھ اور بات ہو, تو ہمیں سب کو انہوں نے آن بورڈ کر لیا, اور جب مسودہ پاس ہوگا کیبنٹ سے پھر تو کھل جائے گا نا. جب مسودہ پاس ہوگا, جائے گا ٹیبل ہوگا قومی اسمبلی میں, اس وقت تو کھل جائے گا. کچھ لوگوں کا کہنا نون لیگ کے پاس بھی مسودہ نہیں ہے. ایسا نہیں, یہ دیکھیں نا, یہ تو جگت ہے نا, جگت پہ بحث نہیں کر سکتا. اس سے بڑا جگت کیا ہو سکتی ہے, بات کو ذرا گہری طریقے سے دیکھیں. میں سمجھ رہا ہوں آپ کیا فرما رہی ہیں, لیکن میرا خیال اس کو جگت ہی سمجھے. تو عرض یہ ہے کہ آپ نے میرا موضوع ادھر لے لیں, میرا مسودہ جو ہے کوئی تو ہے نا. اب اگر فرض کریں ہمیں انہوں نے چیٹ کیا, ایم کیو ایم کو چیٹ کیا, مولانا کو چیٹ کیا, اور آخر میں ایک مسودہ سامنے آ گیا, ہم کہتے ہیں یہ تو وہ نہیں ہے, مولانا کہتے ہیں یہ بھی وہ نہیں ہے, پھر ہم ووٹ دے دیں گے نہیں, تو پھر کیا حکومت اتنی احمق ہو گئی ہے؟ کیا آپ کے خیال میں یہ بات آتی ہے؟ یعنی ہم ایک سوال کو پھیلاتے ہوئے یہ بھی نہیں سوچ رہے کہ یہ عملی طور پہ کیا ممکن ہے. لیکن کارا صاحب یہ دیکھیں تبادر کے ساتھ ہی خبریں آ رہی ہیں, تبادر کے ساتھ ہی خبریں آ رہی ہیں. سر میں کہہ رہا ہوں, یہ اگر میرا خبر سے انکار نہیں ہے, میں بھی کہہ رہا ہوں آ رہی ہیں, میں تو یہی کہہ رہا ہوں نا کہ انفارچونیٹلی یہ سوشل میڈیا کو آپ فالو کر رہے ہیں. میرا یہ سوال ہے, پتہ نہیں آپ کر رہے ہیں کہ نہیں, لیکن سوال یہ ہے کہ میں تو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں پاسبلٹیز. پہلی بات یہ ہے کہ ایک سوال آیا, اور یہ حبیب صاحب ہمارا آنے والے دنوں کا بھی ابھی بھی شروع ہے, آنے والے دنوں میں یہ کرائسس اور بڑھنا ہے, اس لیے کہ سوشل میڈیا, اے آئی, یہ مل کے اتنا بڑا طوفان مچانے جا رہے ہیں کہ ہمیں پہلے یہ سوچنا ہوگا. میں نے آپ کے سامنے کیا سوال رکھا کہ آئیے پہلے دیکھیں کہ یہ جو بحث چل رہی ہے یہ ہو سکتی ہے, ایسے ممکن ہے کہ ہمیں اور مسودہ, مولانا کو اور مسودہ, کسی اور کو اور مسودہ, یہ ہو سکتا ہے. اگر تو ہو سکتا ہو پھر ممکن ہے, پھر اس پہ بحث کر لیتے ہیں. اور اگر سمپل بات ہے, میں نے آپ کے سامنے ایک پروپوزیشن رکھی کہ ہمیں اور مسودہ, مولانا کو اور مسودہ, کسی اور کو اور مسودہ, اور اینڈ پہ آئے تو پتہ چلے کہ وہ نہیں ہے. لیکن اسمبلی کا اجلاس بلا لیا, آپ وزیر رہے, اسمبلی کا اجلاس بلا لیا آئینی ترمیم کے لیے, اور شٹل ڈپلومیسی, شٹل پالیٹکس ہو رہی ہے, کبھی ادھر سے ادھر لوگ جا رہے ہیں, ادھر سے ادھر آ رہے ہیں, اور مسودہ نہیں ہے. ایسا نہیں ہے. دیکھیں اب سوال یہ ہے, یہ بھی تو پراسرار چیز ہے نا. نواز شریف صاحب لاہور سے اسلام آباد آ جاتے ہیں, نہیں میری گزارش اور پھر وہ واپس چلے جاتے ہیں. میری گزارش سنیے, مسودہ آپ کے پاس نہیں ہے, ٹھیک ہے, مسودہ پیپلز پارٹی کے ایم این ایز کے پاس نہیں ہے, مسلم لیگ کے ایم این ایز کے پاس نہیں ہے, مولانا کے ایم این ایز کے پاس نہیں ہے, ایم کیو ایم کے ایم این ایز کے پاس نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا 18ویں ترمیم پاس, کوئی 8-9 مہینے بحث ہوئی تھی, 8-9 مہینے, لیکن چپ رہے. ہم حکومت میں تھے, میں انفارمیشن منسٹر تھا, میں بھی روز ٹو لگاتا تھا کہ اس میں کیا پاس ہوا ہے, کیا ڈیبیٹ ہو رہی ہے, مجھے بھی نہیں پتا ہوتا تھا. اچھا, حالانکہ انفارمیشن منسٹر وہ طے یہ کیا گیا تھا کہ ہمارا اس وقت پولرائزڈ ماحول ہے,
सारी जमातों के नुमाइंदे उसमें बिठा दिए गए, 8-9 महीने बंद कमरे में ऑन ओथ ये बहस हुई, 103 के करीब आर्टिकल अमेंड हुए। अच्छा, इतनी मुबाहिसत के बाद अल्टीमेटली एक तकरीब हुई, उसमें तो नेचुरली वो ओपन थी, हम उसमें बैठे हुए थे, मुसवदा साइन हुआ, हम असेंबली में गए और 1 गो में पास हो गया। इस पर बड़ी डिबेट हुई, आपने भी की, बाकी लोग, कि ये क्या तरीका है, आप इतने बड़ी अमेंडमेंट कर रहे हैं और आपने डिबेट ही नहीं कराई। इसलिए कि ये सारी जमातों ने इस पर इत्तेफाक किया कि अगर इस पर डिबेट खोली गई तो इसके आर्टिकल्स के बारे में बहुत सारे लोगों के मुख्तलिफ आरा है। वो आरा अगर डोमिनेट की या इंटरवेंशन ज़्यादा हुई तो शायद किसी सतह पे ये पॉसिबल ना रहे। और आखिर में ये भी याद रखिए, उसमें वो चीज़ें भी शामिल थी जो अल्टीमेटली हमें अमेंड करनी पड़ गई। जी, जब 18वीं तरमीम को इफ्तिखार चौधरी साहब ने चैलेंज करवा लिया और उसमें से सिर्फ एक क्लास अमेंड कराई 19वीं तरमीम में, और वो उंगली रख के शारग पे पार्लियामान की वो कराई गई थी, और वो थी कि जजेस की अपॉइंटमेंट में जो पार्लियामानी कमेटी थी उसका रोल ख़त्म कर दे, उसको डाखाना बना दें, बाकी सब ठीक है। कारर साहब, यही प्रॉब्लम है। उस वक्त भी एक चीफ जस्टिस ने गर्दन पे उंगली रखी हुई थी, आज भी कुछ लोग यही कहते हैं। दूसरा मुझे ये बताइएगा, नहीं देखिए, सवाल यह है कि उस वक्त का चीफ जस्टिस रोज़ सरकारी लोगों को, सेक्रेटरियों को और वज़ीर को अदालतों में बुला के खड़े कर देता था, और वही मैं कह रहा हूँ ना, कुछ चीज़ें वो है जो अज्यूम कर ली गई हैं, वो पावर जो आइन नहीं देता वो इख्तियार कर ली गई हैं, वो रवैये हैं जो इफ्तिखार चौधरी साहब ने 25 अक्टूबर से पहले आपके ख्याल में ये अमेंडमेंट हो जाएगी? मुझे नहीं पता, मैं तो उसका हिस्सा नहीं हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता। और मेरे चेयरमैन तो कह चुके हैं कि मुझे यकीन है कि शाह साहब जो हैं अगले चीफ होंगे और वही होंगे। लेकिन वो कह रहे हैं कि अगर पीटीआई को इसमें मुशावरत में शामिल कर लिया गया तो फिर बड़ा लंबा टाइम लग जाएगा इन आईनी तरमीम को मंजूर कराने में। हमारे सामने ना जी एक ज़रूर एक चीज़ मौजूद है। पहली बात कि 18वीं तरमीम जब हुई थी तो उस वक्त पार्लियामान के अंदर मौजूद सारी जमातें जो आई थी सभी इस बात पे मुत्तफिक, इसलिए मेजर तो हम दो जमातें थे ना जी, बाकी जमातें भी इस बात पे मुत्तफिक थी कि हाँ ये तरमीम होनी चाहिए। जो 73 के आइन में मार्शल लॉ यानी 8वीं तरमीम के बाद की जब तरमीम में खास तौर पे जिससे शक्ल बदल गई आइन की, उसको ठीक होना चाहिए, उस पर सब ने इत्तेफाक किया। फिर उसमें मुबाहिसा शुरू हुआ कि फेडरेशन की शक्ल कैसे रखनी है, उसमें चीज़ें कैसे, उसमें बहुत मेजर चेंजेस की गई थी। अब सवाल यह है कि आज पहली बात तो यह है कि वो बहस नहीं हो रही, दूसरी बात यह है कि इस वक्त पीटीआई किसी से बात करने को तैयार नहीं है। आप रोज कह रहे हैं, हम तरले कर रहे हैं, पिछले 5-6 साल से गालियां खा रहे हैं, सारा मीडिया कह रहा है, सारा मुल्क कह रहा है कि भाई बैठ के सियासी लोग बात करो, क्योंकि वो कह रहे हैं आईनी तरमीम उन्हें क्रश करने के लिए की जा रही है। लेकिन अब ओके, ये उनकी राय है ना, ये उनकी राय दुरुस्त भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है, उनको अपनी राय देने का हक है। ये आईनी तरमीम आ जाती है, हो सकता है उनकी बात शुरू हो गई हो। नहीं, मुझे नहीं पता जी शुरू हो गई हो या नहीं, लेकिन एक चीज़ ये उनका सवाल जो है जरा इसको एड्रेस करे, ये बड़ा अहम सवाल है। क्या तरीकाकार है? उनको ये शक है कि ये तरमीम बड़ी ख़तरनाक है मुल्क के लिए और ये हमारे लिए नुकसानदेह है, बट इसके बावजूद उनके लिए फ़ायदा हो या नुकसान हो, पहली बात तो ये नफ़ा नुकसान को देख के नहीं करते, ये मुल्क के मफाद के देख के करते हैं। लेकिन अगर फ़र्ज़ करें किसी जमात का ये ख्याल है तो उस जमात का ये हक है कि वो उसको अपोज करे, वो उसके खिलाफ मीडिया में बोले, वो उसके खिलाफ असेंबली में बोले, हर फोरम को एड्रेस करे, पब्लिक ओपिनियन उसके हक में खड़ा करे, बिल्कुल उसका हक है। इसी तरह हुकूमत और उसके हामियों को अगर उनके पास मतलूबा तादाद है तो उनको हक है कि वो उसको पास करें और वो लॉ बन जाए। और दूसरे लोगों को, यानी इस वक्त पीटीआई का रोल है अपोजिशन का, वो फिर भी इसका इख्तलाफ करे, वो फिर भी इसके ऊपर एतराज रखे, उसको कोई मजबूर नहीं कर सकता। लेकिन टिल देन कि उनकी राय मान ली जाए और एक इंतखाब में उनके हक में लोग वोट दें और वो आके उसी तरीका कार से जो आइन में दर्ज है इसको तब्दील कर दें, उसके में उनका हक है वो करें। ठीक है। लेकिन उससे पहले जब ये असेंबली आइन बना देती है, उसमें तरमीम कर देती है, तो वो फिर वो तरमीम होती है। लेकिन मैं फिर इस सारी बहस को एक तरफ ले जाते हुए मैं फिर कहूँगा कि हमारी अदलिया को ये मामला बहुत सीरियस है। ये सबसे बड़ा सवाल है कि वो अदलिया जिसने सारे महकमों को चेक करना है, इस क्राइसिस के टाइम में उसने हुकूमत को, अपोजिशन को, महकमों को, लोगों को, एस्टेब्लिशमेंट को, हर चीज को चेक करना है, उसका अपना जो रोल है वो मिसाली होना चाहिए, वो बियॉन्ड डाउट होना चाहिए। वो इस वक्त जो बहस है मुल्क के अंदर, मीडिया के अंदर, अगर वो बहस दुरुस्त है तो फिर अदलिया खुद फैसला करे कि उसको क्या इखलाकी हक है
ये फैसले करने का और इसका हमें सियासी जमातों को भी देखने की। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कमर ज़मान कायरा साहब, आप प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक हम लेंगे नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। हबीब साहब, आपको एक शॉर्ट मैं सुनवाना चाहती हूँ, पहले वो सुन लेते हैं फिर मैं आपसे सवाल करती हूँ। आज बड़ी खबरें चली है कि इमरान खान जो है वो नहीं, उन्होंने आपके हवाले से कोई जवाब नहीं दिया। मैं भी कोई जवाब नहीं दे रहा। अच्छा जी हबीब साहब, ये आपने सुन लिया। इससे पहले आज खान साहब से जब सहाफ़ियों की मुलाकात हुई, सहाफ़ी ने पूछा मौलाना फजलुर रहमान के किरदार को कैसे देखते हैं, जिस पर खान साहब ने कहा कि कुछ कह नहीं सकता। और फिर सहाफ़ी ने आज ये मौलाना से सवाल किया तो उन्होंने कहा कि मैं भी कुछ नहीं कह रहा। तो इससे हम क्या समझे, ये दोनों सेम पेज पर हैं? इससे कुछ भी ना समझे। अच्छा। उसकी वजह यह है कि इन दोनों के दरमियान बड़ा शदीद इख्तलाफ रहा है, और वो सियासी इख्तलाफ कोई छोटा सा नहीं है कि एक दिन में ख़त्म हो जाए और दोनों एक दूसरे को जनाब गले मिल रहे हों और मौलाना फजल रहमान का कसीदा अडयाला जेल में पढ़ा जा रहा हो और मौलाना फजल रहमान यहाँ से कुछ मोहब्बत भरे पैगाम भेज रहे हों। ऐसा नहीं हो सकता। अच्छा। अभी बहुत मुनासिब तर्ज अमल है कि एक दूसरे से मोहब्बतों का इजहार करने से पहले सोच लें, नंबर 1। नंबर 2, इस वक्त एक उसूली बात है, और वो उसूली बात है दस्तूर में तरमीम की। और दस्तूर में तरमीम के नाम पर हमें जो कुछ बताया जा रहा है, मैं आपको सियासियात के एक अदना तालिब इल्म होने के नाते अर्ज कर रहा हूँ कि हमारे हुकूमत की तरफ से जो कुछ बताया जा रहा है ये सब झूठ है। अच्छा। न सिर्फ झूठ है बल्कि लोगों की आंखों में धूल झोंकी जा रही है। भाई हर तरफ से ये जो आईनी अदालत बनाई जा रही है, आईनी अदालत का सवाए मकसद इसके कोई नहीं है कि आप अपने हैंड पिक्ड लोगों को अपने दाएं और बाएं बिठा लें और उन्हें कहें कि आपने जनाब फैसले भी वही करनी है जो मैंने कहा, जो मैंने कहना। कायरा साहब तो डिफेंड कर रहे थे। देखिए कायरा साहब की अपनी मजबूरी है ना, पॉलिटिकल लोग है ना। अब मसला यह है कि जब हम इस तरह की अपने अदालती निज़ाम को लपेटने की बात कर रहे हैं, उसको इंतजामिया के अंगूठे के नीचे लाने की बात कर रहे हैं, और फिर साथ कह रहे हैं कि ये पार्लियामेंट की बालादस्ती है। पार्लियामेंट की बालादस्ती कहाँ लिखा हुआ है? दस्तूर में सुप्रीम का लफ्ज सिर्फ एक जगह इस्तेमाल हुआ है किसी इदारे के बारे में, वो है सुप्रीम कोर्ट, और दूसरा है सुप्रीम कमांडर। हाँ, तो फिर हम ये क्यों कहते हैं कि पार्लियामेंट? तो पार्लियामेंट सुप्रीम, मुझे तो पता ही है भाई, दस्तूर में तो कहीं नहीं लिखा हुआ। दस्तूर में कहीं नहीं लिखा हुआ पार्लियामेंट मदर ऑफ ऑल इंस्टीट्यूशंस। भाई मदर ऑफ ऑल इंस्टीट्यूशंस वो जो होती है वो एक अलग चीज है, वो मुकम्मल तौर पे एक अलग चीज है। अच्छा। भाई इससे नए इदारे बन सकते हैं, लेकिन पार्लियामेंट, मिसाल के तौर पे पार्लियामेंट खुद को खुद ही तौसीह दे सकती है कि जी आइंदा से इलेक्शन नहीं होंगे, ये कहेगी सुप्रीम पार्लियामेंट। भाई जब लिखा हुआ दस्तूर होता है तो लिखा हुआ आइन होता है सुप्रीम। पार्लियामेंट उसके ताबे एक कानून साज इदारा है जो एडजस्टमेंट करती रहती है। ये जो आईनी तरमीम है, ये जो एक आईनी अदालत बनाना है, ये तो आइन के ढांचे को उड़ा के रख देने वाली बात है। और मैं आपको अर्ज करूं, मुझे यानी मेरे लिए मैं एक नयापन देख रहा हूं। ऐसा लगता है जो पढ़ा था, जो सुना था, सब गलत था। अब जो कुछ हम देख रहे हैं हकीकत ये है। ऐसा लगता है कि भुट्टो साहब को भी दस्तूर का नहीं पता था, जुल्फकार अली भुट्टो को। अच्छा। हाँ, और ऐसा लगता है कि बिलावल भुट्टो साहब को दस्तूर का ज्यादा पता है, या आसिफ अली जरदारी साहब को ज्यादा पता है। भुट्टो साहब को नहीं पता था कि दस्तूरी, और उस वक्त भी दुनिया के चंद एक मुल्कों में जो पसमानदा से मुल्क है ना, वहां इस तरह का एक नखरा रखा जाता है दस्तूरी अदालत की सूरत में। अच्छा। कि जिसकी जब चाहे गर्दन मरोड़ दी और जब चाहे उससे वो बिल्कुल, वो हम बच्चे थे ना तो वो एक खेला करते थे, वो एक तिनका होता था, उसके ऊपर बाजू लगे होते थे, तो वो कभी ऐसे करते थे तो एक वो शक्ल होती थी बंदे की बनी, वो कभी बाजू ऐसे कर लेता था, कभी ऐसे कर लेता। ये जो हमारी आईनी अदालत बनने जा रही है ना, ये वो तिनका है हुकूमत के हाथ। अच्छा। वो कभी घुमाएंगे, जज साहिबान की, आईनी अदालत के जज साहिबान बाजू ऊपर करके दिखाया करेंगे, कभी टांगे खोल के दिखाया करेंगे। एक करतब होगा जो किया जा रहा है, और ये पाकिस्तान के अदालती निज़ाम को तबाह करने के मुतरादिफ है। तो लिहाजा ये एक उसूल है जो मौलाना फजल रहमान को भी नजर आ रहा है और इमरान खान साहब को भी नजर आ रहा है, जिसके ऊपर दोनों के दरमियान एक इत्तफाक है। और ये इन दोनों का इत्तफाक अपनी जगह पूरी कौम के लिए, पूरे लोगों को डर लग रहा है। मैं बहुत सारे लोगों से मिला, लोग डर रहे इस बात से, ये सोच के कि आपका अदालती निजाम अब हमें ये भी देखना होगा कि इस मामले पर अदलिया क्या किरदार अदा करती है। एक ब्रेक हम लेंगे नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। हबीब साहब, अता तारड़ ये कह रहे हैं कि फिलहाल यही नजर आता है कि अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह होंगे, और बिलावल भुट्टो ने तो गुज़श्ता रात एक प्रोग्राम में बड़े वाज़ेह तौर पर कह दिया है
कि इसमें कोई शक नहीं कि वो चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह को ही देख इसका मतलब है दोनों ने मुत्तफिका तौर पे इतराफ़ शिकस्त कर लिया है अच्छा कि उनसे आईनी तरमीम नहीं हो पा रही और इस वजह से मजबूरन मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो आइंदा चीफ जस्टिस होंगे और ये कोई उनका एहसान नहीं है। मतलब इसको एहसान के तौर पर ना समझा जाए अच्छा। कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक अता किया है मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस का मनसब, या ये बिल्कुल ताबे था कि जनाब अता तारड़ साहब की मंजूरी का। ये दस्तूर में लिखा हुआ है, 175 में लिखा हुआ है, 175A में, कि भाई आपका जो जब चीफ जस्टिस रिटायर होगा तो अगला सीनियर मोस्ट जज होगा वो चीफ जस्टिस होगा। सही। तो इसमें इनकी तरफ से कि अच्छा ये कहना कि होंगे, मतलब बिल्कुल इसी तरह के सुबह मैं कहूंगा जी सुबह सूरज निकलेगा, मतलब इसमें क्या खबर है? अच्छा भाई ये एतराफ़ी शिकस्त है। सही। अच्छा हबीब साहब, एक और चीज, आज मौलाना ज़ोहराने पर तशरीफ ले गए थे जी, जी। पीटीआई के साथ, और फिर जब वो ज़ोहराने से वापस अभी घर लौटे ही थे तो मोहसिन नकवी साहब पहुंच गए मुलाकात करने, आईनी तरमीम पे उन्होंने मुशावरत भी की। वैसे उस्मा मुझे माजरत के साथ आपको मुझे प्रोग्राम करते हुए इतना अरसा हो गया है, आपको अंदाज़ा नहीं हुआ कि मैं काफ़ी संजीदगी से एक सियासी हवाले से आपको सियासी हवाले से मिसालें दे के वाज़े कर रहा था। आप पता नहीं कहाँ से मोहसिन नकवी को उठा ले, मतलब उनका इस सियासी मामले से क्या ताल्लुक? अच्छा तो फिर वो मौलाना एक से पैगाम मिलने रसा कासिद, अच्छा कभी इधर से उधर, उधर से इधर। बाज़ औक़ात बाज़ कासिद ऐसे होते हैं जिनके पास खत नहीं भी होता ना, वो अगले घर चले जाते हैं कि चलो अगली दफा जब आएगा ना आज तो कुछ खुश करो। सही। तो हमारे बचपन में डाकिये इस तरह घर आया करते थे। ठीक है, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। नाज़रीन हमें इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।